اللہ سے دعا کرنی ہوتی ہے، اللہ کے آگے جھکنا ہوتا ہے. اور اس مسجدوں کو آباد کرنے والے کون لوگ ہونے چاہیے، ان کے متولی کون ہونے چاہیے، ان کی دیکھ بھال کرنے والے کون ہونے چاہیے. ہمارے ہاں جو ٹریڈیشنز بنتی جا رہی ہے، ایک تو یہ ہے کہ ہم دوسرے فقہ کی مساجد میں بہت ساری جگہوں پہ جو ہے وہ جانا منع فرما دیا گیا ہے، منع کر دیا گیا ہے لوگوں کو. اب میں خود ایسی مساجد دیکھی ہیں، ایک مسجد کا تو میں آئین یعنی شاہد ہوں گا جس کے دروازے پہ لکھا ہوا ہے کہ یہاں پہ فلاں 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 کا داخلہ ممنوع ہے. اور ہم نے جو ہے وہ وہاں پہ کچھ لوگ گئے اور جو ان کے ساتھ حشر ہوا وہ بھی ایک واقعہ ہے. ہمارے ہاں مسجدیں جو ہیں وہ ایک وراثتی چل پڑا ہے کہ جس نے مسجد بنائی بس اسی کے بیٹے، چاہے وہ جس بھی طرح کے ہوں، جس بھی کماش کے ہوں، اسی طرح کے لوگ جو ہیں وہ اس کی جو ہے وہ سرداریاں کرتے ہیں. اور ان کا مقصد ان مسجدوں کے چندوں میں سے یا اس طرح کی چیزوں میں سے اپنا قبضہ قائم رکھنا، اپنی سیاست چمکانا ان چیزوں کے ہوتا ہے. اسی ٹاپک کو جو ہے وہ تین چار اینگل سے ہم آج دیکھیں گے انشاءاللہ. ومن اور من کون، ازلامو، ازلامو جو ہے وہ اف اعلیٰ کے وزن پہ ہے. اف اعلیٰ کا وزن کیا ہے؟ اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے. افضل، سب سے زیادہ فضیلت والا. اکرما، سب سے زیادہ اکرام والا. اسی طرح ازلم، سب سے بڑا ظالم. ایک ہوتا ہے عام ظالم، ایک ہوتا ہے سب سے بڑا ظالم. ومن ازلم، اور کون ہے سب سے بڑا ظالم؟ ممن، یہ لفظ جو ہے یہ من اور من، یہ ان دو لفظوں کو ملا کے ہے. اس سے جو منع، منع کرے، روکے، اردو زبان کا عام لفظ ہے، منع کرے، روکے. مساجد اللہ، مساجد اللہ ہے، اللہ کی مسجدوں سے. اس سے بڑا ظالم اور ظالم کون ہے جو اللہ کی مسجدوں سے منع کرے؟ کس بات سے؟ ان یذکر، ان کا مطلب یہ کہ یذکر، کہ ذکر کیا جائے اس میں، فیہا اس میں، اسمہ اس کے نام کا. کس کے نام کا؟ اللہ کے نام کا. وسعا، لفظ ایک صحیح استعمال ہوتا ہے، کیا معنی ہوتا ہے اس کا؟ کوشش، صحیح کرنا، کسی چیز کی کوشش کرنا. وسعا، اور وہ کوشش کرے، فی خرابہا، اس میں خرابی پیدا کرنے کی. اس سے بڑا ظالم کون ہے جو اللہ کی مسجدوں میں جو ہے وہ اس کا ذکر کرنے سے روکے لوگوں کو اور اس میں خرابی پیدا کرنے کی کوشش کرے؟ اولائکا، اولائکا لفظ جو ہے وہ جیسے میں نے پہلے بھی ہے یہ جمع ہے. ذالکا، ذانکا اور اولائکا، اس میں اشارہ بعید ہے. مذکر کے لیے ذالکا، واحد کے لیے، دو کے لیے ذانکا، اور جمع کے لیے اولائکا. اسی طرح اس کا مؤنث ہوتا ہے تلکا، تانکا اور اولائکا. یہی وہ لوگ ہیں. ماں، نافیہ استعمال ہوا ہے یہاں پہ؟ نہیں. ماں کانا، کانا کا مطلب لہم، لیے ان کے. یہی وہ لوگ ہیں، نہیں ہے ان کے لیے. ان یدخلوہا، یہ کہ یدخلوہا، لفظ اس میں سے کیا ہے؟ داخلہ، یا تا الف نون علامات مضارع ہے، اور آگے جو ہے وہ واو کے ساتھ جمع، اور ہا جو ہے وہ ضمیر لگی ہوئی ہے. یدخلوہا، کہ وہ اس میں داخل ہوں، الا مگر، خائفین، ڈرتے ہوئے. لفظ کیا ہے؟ خافا، خافا کا معنی کیا ہوتا ہے؟ یہ خوفن سے ہے، ڈر ہے. یا نون لگا تو کیا ہو گیا؟ جمع کی علامت ہو گیا. یہی وہ لوگ ہیں، ان کے لیے نہیں ہے کہ وہ مسجدوں میں ڈرتے ہوئے داخل ہوں اللہ کے احترام سے، کہ مسجد میں جب داخل ہوتے ہیں تو اللہ کی ہیبت تاری ہوں، گھر میں داخل ہو رہے ہیں. لہم، لیے ان کے، فی الدنیا، دنیا میں، خزیون، خزیون کہتے ہیں ذلت، رسوائی. ولہم، ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے. ولہم، اور لیے ان کے، فی الآخرات، آخرت میں، عذاب عظیم، بہت بڑا عذاب ہے. وللہ المشرق والمغرب، اور اللہ ہی کے لیے ہیں مشرق اور مغرب. فعینما، اب اس لفظ کو اگر ہم کھولیں، فے کا مطلب ہو گیا پس، عینہ جو ہے وہ حرف شرط ہے، اور ماں جو ہے موصولہ استعمال ہوا ہے یہاں پہ. پس جہاں کہیں، تولو، واللہ کیا مطلب ہوتا ہے؟ پھرنا، پلٹ جانا. تا جو ہے وہ مضارع کی علامت ہے، واو الف جو ہے وہ جمع کے لیے لگا ہوا ہے.
فَأَيْنَ مَا تَوَلُّوا، پس جہاں کہیں بھی تم پھیرو پھرو، فَسَمَّا، فے کا مطلب پس، سَمَّا جو ہے وہ جواب شرط ہے کہ جہاں کہیں بھی تم پھیرو پس وہی ہے، وَجْهُ، وَجْهُ، وَجْهَ کہتے ہیں چہرے کو، رخ، وہی چہرہ ہے اللہ کا، فَسَمَّا وَجْهُ اللَّهِ، پس وہی چہرہ ہے اللہ کا، وہی رخ ہے اللہ کا، وہی جہت ہے اللہ کی، اِنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ، واسعن، وسطوں والا ہے، وسیع لفظ ہمارے ہاں عام ہے، واسعن علیم، علیم فعلن کے وزن کی اپل ہے، ازل سے لے کے ابد ابد تک علم رکھنے والا، اس کے بہت سارے الفاظ ہیں جیسے رحیم ہم نے پڑھا تھا، اسی طرح علیم ہے، بے شک اللہ وسطوں والا اور علم رکھنے والا ہے۔ ایک دفعہ ترجمہ دیکھ لیجئے، وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ مَنَعَ مَسَاجِدَ مَسَاجِدَ اللَّهِ، اور اس سے بڑا ظالم کون ہے جو مسجدوں سے منع کرے، اَنْ يُذْكَرَ فِيهَا اسْمَهُ، جس کے یہ کہ اس میں ذکر کیا جائے اس کے نام کا، اس اللہ کا ذکر کیا جائے، وَسَعَى فِي خَرَابِهَا، اور کوشش کرے اس میں خرابی کی، اولئک، یہی لوگ ہیں، مَا كَانَ لَهُمْ، نہیں ہے ان کے لیے، اَنْ يَدْخُلُوهَا، کہ وہ داخل ہوں ان میں، الا خائفین، مگر ڈرتے ہوئے، لہم فی الدنیا خزی ولہم فی الآخرات عذاب عظیم، ان کے لیے دنیا میں ذلت ہے اور آخرت میں جو ہے وہ بہت بڑا عذاب ہے، وللہ المشرق والمغرب، اور اللہ ہی کے لیے ہیں مشرق اور مغرب، فأینما تولوا، پس جہاں کہیں بھی تم رخ پھیرو، فسم وجہ اللہ، پس وہیں اللہ کا چہرہ ہے، اللہ کی جہت ہے، ان اللہ، بے شک اللہ، واسع علیم، بہت وسعتوں والا اور علم والا ہے۔ اب اس کے مفہوم کے اوپر دیکھیے، ہم نے کتنے جو ہیں وہ ایک اہل یہود پڑھے، ایک ہم نے نصارہ پڑھے، اور تیسرا ہمارا ٹاپک کون سا تھا، مشرکین مکہ۔ اب مشرکین تو وہی، پہلی بات مشرکین سے لے لیجئے کہ مشرکین وہ ہیں، کیا انہوں نے اللہ کے نبی کو نماز پڑھنے سے نہیں روکا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت جو ہے وہ آئے ہیں عمرہ کرنے کی غرض سے، آٹھ ہجری میں، کیا اس وقت جو ہے وہ آپ کا آنا بند نہیں کر دیا گیا؟ ذی طوا ایک جگہ تھی جہاں پہ جو ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرب پڑے۔ تو پہلے تو ایک مخاطب یہ سمجھ لیے کہ یہ وہ مشرکین ہیں جن مشرکین میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خانہ کعبہ میں آنے سے روک دیا تھا، ان کے بارے میں یہ بات آپ ازیوم کر سکتے ہیں، تفاسیر میں ڈیفرنٹ اینگلز میں آپ کو تینوں چاروں بتا دوں گا کہ انہوں نے جو ہے وہ روکا۔ اب ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ کس لیے روکا، کس لیے آ رہے تھے، اللہ کے گھر کی زیارت، اللہ کے گھر میں اللہ کا نام لینے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے، اور انہوں نے وہ خرابیاں پیدا کرتے ہیں ان لوگوں کے، تو ہونا تو یہ چاہیے۔ پھر کیا ہوا کہ 9 ہجری میں ایک سورہ توبہ میں ہم پڑھیں گے جا کے کہ ان کو بات کر دی گئی کہ 4 مہینے تم اس جگہ پہ چل پھر کے دیکھ لو، جب تم 4 مہینے اس کے بعد، آج کے بعد کوئی مشرک مکہ میں داخل نہ ہو، پابندی لگا دی گئی، اگر وہ آئے تو وہ ڈرتا ہوا آئے کہ اگر میں نے یہاں پہ خرابی کرنے کی کوشش کی تو مسلمان جو ہیں ان کو بھی اور اللہ تبارک تعالیٰ کے آگے بھی جا کے جو کیا جواب دوں گا۔ ان کے لیے فرمایا گیا لہم فی دنیا خزیون، کہ ان کے لیے دنیا میں ذلیل ہونا ہے، رسوا ہونا ہے۔ کیا یہ مشرکین مکہ بعد میں ذلیل نہیں ہوئے؟ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روکا، صلح حدیبیہ ہوا، اگلے سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فاتح مکہ کی حیثیت سے جو اس مکہ میں داخل ہو رہے ہیں، اور پھر فرما دیا گیا کہ 4 مہینے ہیں تمہارے پاس، ان 4 مہینوں میں یا تم مسلمان ہو جاؤ یا تم یہ علاقہ چھوڑ دو، نہیں تو تم قتل کر دیے جاؤ گے۔ یہ ان کی دنیا میں ذلت کا سبب تھا، اور پھر آخرت میں جو عذاب ہوگا وہ تو عذاب ہے ہی۔ اب آ جائیے آپ نصارہ کی طرف، آ جائیے یہود کی طرف۔ نصارہ وہ کیا تھا، بادشاہ جو ہاتھی لے کے جو ہے وہ آیا تھا خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے، ابرہا جو ہے وہ کس لیے آیا تھا، اس مسجد کو ڈھانے کے لیے، اس خانہ کعبہ کو گرانے کے لیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیرت کو جوش آیا، اور پھر ان کو ایک ایک کو چن کر، وہ کون تھا، وہ بیسیکلی جو ہے وہ یمن کا تھا، اور اس کے پیچھے جو ہے وہ جو نصارہ تھے، جو یہ عیسائی تھے، عیسائی بادشاہ تھا، اس کا وہ نمائندہ تھا، اور وہ یہی چاہتا تھا اس وقت۔ یہ دیکھیں یہود و نصارہ دونوں جو ہے دونوں بیت المقدس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے، میں ان کے اوپر بھی آتا ہوں بعد میں۔ تو اس کا خیال تھا کہ مکہ گرا دیا جائے معاذ اللہ، اور اس کے بعد یہ سارے لوگ جو ہیں وہ اس کی طرف جو ہے وہ کرنا شروع کر دیں۔ جب اس نے اس نیت سے سوچا اور لوگوں کو سوچا کہ مسلمانوں کو جو ہے اس مسجد میں آنے سے روکا جائے اور خانہ کعبہ گرا دیا جائے،
تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سے جو ہے وہ دنیا میں بھی ذلیل کیا اور آخرت میں بھی اس کے لیے رسوائی کا عذاب جو ہے وہ بنا. یہود کی بات کر لیجئے, جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی مکی زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ قبلہ کون سا تھا, بیت المقدس. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں اس طرف کھڑے ہوتے تھے جہاں سامنے خانہ کعبہ ہوتا تھا, جو بیت المقدس ہوتا تھا, اور آپ کی چاہت تھی کہ اس کو جو ہے وہ خانہ کعبہ بنا دیا جائے, لیکن اس کی اجازت جو ہے وہ آپ کو مدنی دور میں جس وقت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت کر کے تشریف فرما چلے گئے تو وہاں پہ جا کے اس کی اجازت ملی, تو آپ وہیں پڑا کرتے تھے. یہود جو ہے وہ اس کو سوچتے تھے, دیکھیں ہے نئی شریعت, کہتے ہیں کہ نیا نبی آ گیا ہے, نماز تو ہمارے قبلے کی طرف ہوں کر کے ہی پڑھتا ہے. یہ ان کے دلوں میں تھا. اور جس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تحویل کعبہ کا حکم آیا اور آپ نے اپنا رخ نماز میں جو ہے وہ دو رختوں کے بعد پھیر کے جو ہے مکہ مکرمہ کی طرف کہنا شروع کر دیا, تو اس کے بعد ان کا مکالمہ کیا ہو گیا کہ یہ کیسے ہیں, آج ادھر نماز پڑھتے ہیں کل ادھر نماز پڑھتے ہیں. ان کی اسی بات کو کہنے کے لیے کہا للہ المشرق والمغرب, کہ مشرق اور مغرب سارے دونوں اللہ ہی کی جو ہیں وہ جوتے ہیں. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سواری پہ جب سفر فرمایا کرتے تھے تو آپ سواری کے اوپر ہی نماز پڑھ لیا کرتے تھے, اب سواری کے اوپر سواری کا رخ کبھی ادھر ہے کبھی ادھر ہے کبھی ادھر ہے. اللہ نیت دیکھتا ہے کہ اس وقت بندے کی جو ہے وہ نیت کیا ہے, وہ اللہ کے آگے جھک رہا ہے یا کسی اور کے آگے جھک رہا ہے. اسی چیز کو بیس بنا کے آج اگر ہم جہاز میں ہیں اور اگر نماز کا وقت ہو گیا ہے تو پھر کیا ہم نماز قضا کر دیں گے؟ ہم جس طرف رخ ہے نماز پڑھ لیں, ہم نے سوچا اللہ کے آگے جھک کرنا ہے جان بوجھ کے نہیں. لیکن جب سمت اسی طرح ایک جگہ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کا کوئی پڑاؤ تھا, اس پڑاؤ میں رات کو جو ہے وہ جب نماز کا وقت آیا تو لوگوں کو پتہ نہیں تھا کہ نماز خانہ کعبہ قبلہ کس طرف ہے, تو لوگوں نے نمازیں پڑھ لی. صبح پتہ چلا کسی نے ادھر منہ کر کے پڑھی, کسی نے ادھر منہ کر کے, تو ان کی کسی کی نماز جو ہے وہ فاسق نہیں ہوئی. تو وللہ المشرق والمغرب, اللہ ہی کے لیے مشرق اور مغرب ہیں. تم جدھر بھی مفعین امام, جہاں کہیں بھی تولو تم پھیرو گے اپنے آپ کو, فسم وجہ اللہ, بس اسی طرف اللہ کا رخ پاؤ گے, اسی طرف اللہ کا, اللہ وسطوں والا ہے. یہ نہیں ہے کہ اللہ کسی ایک جگہ پہ مقید ہے, اللہ تو جو ہے وہ عرش پہ بیٹھا ہوا ہے, لیکن اللہ نے ایک جگہ بنا دی, سینٹر بنا دیا تاکہ اس طرف تم رخ کر کے نماز پڑھو. اگر میں یہ کہوں کہ اللہ مشرق میں ہے یا اللہ مغرب میں ہے تو اللہ ایسے تو نہیں ہے, اللہ تو ہر جہانوں پہ حاوی ہے, وہ تو وسطوں والا ہے, علیم, وہ دلوں کا حال بہتر جانتا ہے کہ کون کس نیت سے کس طرف سجدہ کر رہا ہے. تو جو نیتوں کے اوپر جو ہے وہ سب کچھ جو ہے وہ سامنے ہے, تو پھر اس کے لیے اس سے کوئی بات چھپانی جو ہے وہ ہو سکتی ہے؟ وہ کہیں نہیں ہو سکتی. اب آ جائیے ایک اور اس کا اینگل جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں. دیکھیں یہود و نصارہ آپس میں, جیسے ہم نے پچھلی آیت کریمہ میں پڑھا بھی کہ یہودی کہتے تھے کہ عیسائی کسی چیز پہ نہیں ہے, عیسائی کہتے تھے یہودی کسی چیز پہ نہیں ہے. اب جس وقت بیت المقدس میں عیسائی جو تھے وہ ایسٹ کی سمت جو ہے وہ بیٹھ اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے مشرق کی طرف, اس لیے ان کا خیال تھا کہ حضرت مریم علیہ السلام جو ہے جب وہ معتکف ہوئی تھی تو وہ یہاں بیٹھی ہوئی تھی, انہوں نے اسی جگہ کو اپنا قبلہ بنا لیا. اب یہودیوں نے ان کی دشمنی میں مغرب کو اپنا قبلہ بنا لیا, صرف دشمنی میں اور کوئی بات نہیں تھی. اب اس حد تک تو چلو سمجھ میں بات آتی ہے کہ انہوں نے مشرقی سائڈ پکڑ لی, انہوں نے مغربی سائڈ پکڑ لی. یہودی مغرب کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے, عیسائی جو ہے وہ مشرق کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے. تو یہاں پہ تو یہ ہے کہ جو دل سے اللہ کو چاہنے والے ہیں, اللہ تو فرما رہے ہیں یہاں پہ کہ للہ المشرق والمغرب, اللہ ہی کے لیے جدھر بھی تم رخ کرو گے جہت اللہ کی ہے, چہرہ اللہ ہی کا ہے, اللہ وسطوں والا ہے. اب جہاں تک آگئی بات خرابی کی, میں نے مشرقین مکہ کا تو آپ کو بتا دیا, اب یہود و نصارہ کی بات کر لیجئے. نصارہ نے یہود کی دشمنی میں جس وقت بخت نصر نے جو ہے وہ بیت المقدس کے اوپر جو ہے وہ حملہ کیا تھا, اور وہ حملہ کر کے یہ چاہتا تھا کہ اس کو جو ہے وہ گرا دیا جائے اور تباہ کر دیا جائے, تو ان کا ساتھ دینے والے کون تھے؟ یہ یہی عیسائی تھے جو ساتھ دینے والے تھے. اور عیسائی اس سے پہلے جو ہے وہ یہودیوں کی دشمنی میں جا کے اس میں پلیدگی بھی پھیلا دیا کرتے تھے, اور گرانے میں اس وقت جب بخت نصر آیا اور اس نے سب کچھ اجاڑ کے رکھ دیا تو عیسائی جو ہے وہ ان کے ساتھ تھے اس کے. تو ہر کسی کو کہا گیا ہے کہ جو بھی کوئی مسجدوں میں خرابی کی پیدا بات کرے گا اور اس میں اللہ کا نام لینے سے روکے گا, اس سے بڑا ظالم اور کوئی نہیں ہے, سب سے بڑا ظلم یہی ہے. یہی وہ لوگ ہیں, یہودی بھی جو ہے وہ بعد میں جو ہے وہ ذلت اور رسوائی کا جو سامنا کرنا پڑا, مدینہ سے نکالے گئے, مدینہ میں جو ہے وہ آگے بیٹھے تھے دو, نکالے گئے, جلاوطن کیے گئے, ان کے بچوں کو غلام بنایا گیا,
لونڈیوں کو عورتوں کو لونڈیاں بنایا گیا، ان کے مردوں کو قتل کر دیا گیا، جلا وطن کر دیے گئے، اور اسی طرح جو ہے وہ مشرکین مکہ کا حال ہمارے سامنے ہے، اسی طرح ہی وہ نصارہ کا حال جو ہے وہ سامنے ہے۔ تو یہ سارے وہ لوگ، کوئی بھی ہو، امن ازلم ممن مساجد اللہ ہے، جو اللہ کی مسجدوں سے روکے، اس سے بڑا ظالم کوئی نہیں اور ٹھہرایا گیا۔ چاہے ہم اس کو آج کی صورتحال میں لے لیں، چاہے ہم اگر ہسٹری دیکھنا چاہیں تو ہمارے سامنے اہل یہود کا بھی سامنے ہے، نصارہ کا بھی سامنے ہے، مشرکین کا بھی سامنے ہے۔ یہود نے جو ہے وہ جس وقت حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تحویل کعبہ کا حکم ہوا تھا، اس آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چونکہ وہ نبی نہیں مانتے تھے، اس لیے انہوں نے اس قبلہ کو بھی نہیں مانا، اس لیے وہ بھی ذلیل ہوئے اور ذلیل و خوار ہوئے، آخرت کا عذاب اللہ جانتا ہے۔ عیسائی بھی ذلیل و خوار ہوئے، مشرکین بھی ذلیل و خوار ہوئے۔ تو جو بھی کوئی کرے گا آج کے دور میں بھی، جتنی بھی عبادت گاہیں ہیں، ان عبادت گاہوں میں ان کی رکھوالی پہ ان کے متولی وہ اشخاص ہونے چاہیے جو وہاں پہ جو پرہیزگار ہوں، جو نمازی ہوں، وہ وہاں پہ اللہ اور اس کے رسول کی جو ہے وہ شریعت کو جو ہے وہ قائم کریں، وہاں پہ شرک کا شائبہ نہ آئے۔ یہ نہ کہہ دیا جائے کہ یہ فلاں مسلک کی ہے، اس میں فلاں مسلک کا جو ہے وہ لوگ نماز نہیں پڑھ سکتے، اور اس مسجد کو اللہ کی رضا کے لیے، اللہ کا گھر سمجھ کے اس کی عبادت کی جائے، اس میں عبادت کی جائے، اور اس کو اللہ کا گھر سمجھ کے اس کی رکھوالی کی جائے اور اس کی تزئین و آرائش کی جائے۔ ہم مساجد بنا لیتے ہیں، مساجد ٹائلوں سے، رنگ روغن سے اور کارپٹ سے جو بن جاتی ہے، یہ پیسہ اس میں جو ہے وہ دیا جا رہا ہے وہ حرام کا ہے یا حلال کا ہے؟ آپ کو یاد ہے کہ جس وقت خانہ کعبہ جو ہے وہ بنایا گیا تھا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دور میں، خانہ کعبہ کی شیپ یہ تھی، لیکن اتنا حصہ کیوں بنایا گیا تھا، اتنا حصہ جو ہے وہ جو حتیم کا حصہ ہے وہ کیوں چھوڑا گیا تھا؟ کہا گیا تھا کہ اس کی میں صرف وہ پیسہ لگے گا جو حلال کا پیسہ ہے۔ بلڈنگ جو ہے کہ اس میں مصلحت تھی، اور وہ مصلحت آج ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے کہ اس کے اندر تو بادشاہ اور وزیر مشیر اور وی آئی پیز چلے جاتے ہیں، غریب آدمی کو جانے کا حق نہیں ملتا۔ غریب آدمی کو کیا کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے، یہ جگہ بھی وہ جگہ ہے جو خانہ کعبہ کا حصہ ہے، اس میں بھی کوئی فرض نماز نہیں ہو سکتی جس طرح خانہ کعبہ کے اندر نماز نہیں ہو سکتی۔ تو مساجد میں جب کچھ دینا ہو تو حلال کا، اور مساجد کی رکھوالی اللہ کے گھر کی رکھوالی، جس نے مسجدوں کو آباد کیا اللہ ان کو آباد کرے گا پھر جا کے وہاں پہ۔ یہ نہیں ہے کہ آج ہم اس کو وراثتی تحویل میں لے لیں کہ میرے باپ نے بنائی تھی اور یہ مسجد میرا حق ہے، اور اس میں سے میں پیسے چندہ اکٹھا کر کے چاہے اپنے اوپر کروں یا چاہے کچھ کروں، اور میرا مقصد جو ہے وہ نمود و نمائش ہو اور لوگوں میں اپنی سرداری قائم رکھنا ہو۔ نہیں، یہ مسجدوں کی متولی وہ لوگ جو پرہیزگار ہوں، جو نمازی ہوں، جو اللہ کے آگے جھکے ہوئے ہوں اور جن کو اللہ کا ڈر ہو، وہی جو ہے وہ مسجدوں کے متولی بن سکتے ہیں، دوسرے کسی کو حق نہیں ہے۔ اور جو خرابیاں پیدا کرے گا ان کا حال ہم نے یہاں پہ دیکھ لیا ہے۔ اور جہاں اللہ کسی ایک جگہ پہ مقید نہیں ہے، اللہ ہر طرف ہے، اللہ دلوں میں بستا ہے، اللہ عرش پہ ہے، عرش کے اوپر جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ آسمانوں کے اوپر، پہلے اللہ کا عرش پانی کے اوپر تھا اب اوپر ہے، تو جہاں پہ بھی ہے اللہ تو ہر جگہ ہے، اللہ وسعتوں والا ہے، اللہ یہ نہیں ہے کہ کسی ایک سائڈ پہ ہو گیا، اور اللہ جانتا ہے کہ تم کس نیت سے، کس وقت، کس کے سامنے جھک رہے ہو۔ یہ علم اس سے جو ہے یہ بات اس سے مخفی نہیں ہے، وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا